سراج فیض آبادی سے گزارش کر رہا ہوں کہ تشریف لائے بارگاہ حالت میں منظور خراج عقیدت پیش کریں. اس شعر کے حوالے سے ویلکم کہ جشن سرکار مدینہ ہے چلو نعت پڑھے, جشن سرکار مدینہ ہے چلو نعت پڑھے, یہ صحابہ کا قرینہ ہے چلو نعت پڑھے. جو ہے منکر نہیں سمجھے گا نبی کی عظمت, اس کو چھوڑو وہ کمینہ ہے چلو نعت پڑھے. مدینہ ہے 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 میری آنکھوں میں مدینہ ہے, میری سانسوں میں مدینہ ہے, میری آنکھوں میں مدینہ ہے, میری سانسوں میں مدینہ ہے, میری دھڑکن میں مدینہ ہے, میری دھڑکن میں مدینہ ہے, میرے انگ میں مدینہ ہے, میری جان مدینہ ہے, ایمان مدینہ ہے, میری آن مدینہ ہے, میری شان مدینہ ہے, میری جان مدینہ ہے. بڑی محنت کیا ہوتا ہے, بہت زیادہ اللہ کا شکر ہے. ایک شعر جو ہے, ایک شعر اور آپ حضرات دیکھ لیں, اس کے بعد ایک اور شعر انشاءاللہ. گلشن کی بہاروں سے آواز یہ آتی ہے, گلشن کی بہاروں سے آواز گلشن کی بہاروں سے آواز یہ آتی ہے. کیا کہ خوشبو یا رسول اللہ. شعر بہت اچھا, دوبارہ میں پڑھتا ہوں. کیسر بھائی
کہ گلشن کی بہاروں سے آواز یہ آتی ہے, گلشن کی بہاروں سے آواز یہ آتی ہے کہ خوشبو میری جان مدینہ ہے.
दुआओं के साथ कबूल कर ले। एक बार याद रखेंगे कुर्सी पे चाहे जो भी हो राजा तो मेरा खुदा है। बोल दो यार खाजा के चाहने वाले खाओ खाजा गए यार गरीब नवाज और बता सकता है यार गरीब नवाज मेरी जान मदीना है। शेर देखना बजा के सुल्तानिया है उसकी सुल्तानिया है उसकी दारानिया है उसकी सुल्तानिया है उसकी दारानिया है उसके किसकी के जिस दिल की खाली हाथ आएगा हमसे एक बार मुसाफत करें ताकि मैं चेहरा देखा है ना भाई
हो रहा, पर तो भैया बोल रहे या हुसैन और बेटा इधर गए या हुसैन और बेटा इधर गए या हुसैन कि ऐ मंदिर के सुन लो अब आके भी आएगा, ऐ मंदिर के सुन लो अब बात भी आएगा, बोलो ना ऐ मंदिर के सुन लो अब बात मदीना।